بسم الله الرحمن الرحیم تمام اہل اسلام بالخصوص میرے پاکستانیوں کو عید الفطر کی خوشیاں مبارک ہوں اس موقع پر ہمیں نہ صرف فلسطین کے عوام کو یاد رکھنا چاہیے بلکہ ان خوشی کے لمحات میں اپنے کرب و جوار میں بھی اپنے ارد گرد اپنے محلوں میں اپنے علاقے میں جو غریب لوگ ہیں ان کا خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے ہمیں نظر رکھنی چاہیے اپنے دائیں بائیں اور وہ لوگ جو اس خوشی میں بھرپور طریقے سے شریک نہیں ہو سکتے ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو اپنے ساتھ اس خوشی میں بھرپور طریقے سے شامل کریں ان کو اپنے ساتھ لے کر چلیں خاص طور پر اس مہنگائی کے دور میں اس فتپوشی کے دور میں جہاں پہ عوام بے پناہ مسائل کا شکار ہے معاشی عدم استحکام ہے جہاں پر ملک میں قوت خرید بالکل ختم ہو کر رہ چکی ہے تمام ایسے لوگ جو اختیار رکھتے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنے ارد گرد خصوصی طور پر نظر رکھیں اور جو ایسے سفید پوش طبقہ ہے جو مانگ نہیں سکتا خاص طور پر ان کو اپنے ساتھ اس خوشی میں موقع میں بھرپور طریقے سے ساتھ شامل کیجیے اس موقع پر دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فلسطین کے مظلوم عوام پر رحم کرے اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنا خصوصی کرم کرے اور یہ جو ظلم کا بازار گرم ہے وہاں پر اسرائیل نے گرم کیا ہوا ہے اس کے شدید مذمت کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے خصوصی کرم سے فلسطین کو جو ہے وہ ان سامراجی قوتوں سے آزاد کرے شکریہ